باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم پیارے بچوں آپ سب کیسے ہیں امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے بچے میں آپ کی اردو کی ٹیچر ہوں آئی ایم اسکول سسٹم کی طرف سے میں آپ کو نیو سیشن میں خوش آمدید کہتی ہوں اور نیو کلاس میں یعنی جماعت دوم میں آنے پر آپ کو پروموٹ ہونے پر آپ کو مبارکباد پیش کرتی ہوں تو آپ کو بہت بہت مبارک ہو نئی کلاس میں آنے پر میں آپ کی اردو کی ٹیچر ہوں اور جماعت دوم ٹھیک ہے بچے میں آپ کو اردو پڑھاؤں گی ٹھیک ہے آپ کو جیسے معلوم ہے کہ COVID-19 کی وجہ سے حکومت کے آرڈر پر پھر سے تمام تعلیمی ادارے جو ہیں بند ہو گئے ہیں ٹھیک ہے لیکن بچے اس طرح جب ہم چھٹیاں تو آپ کی ہو گئی ہیں لیکن جس طرح ہم پہلے آپ کو آن لائن کام کرواتے تھے تو اسی طرح ہم نے پھر آپ کے لیے آن لائن کلاسز کا اہتمام کیا ہے تاکہ آپ کا ٹائم ضائع نہ ہو اور وقت پر آپ کی پڑھائی جو ہے وہ ہم جاری رکھ سکے اس کا سلسلہ ہم جاری رکھ سکے تو جس طرح بچے ہم پہلے اسکول میں آپ کو کرواتے تھے کاپی کا کام یا کتاب کا تو اس کے بارے میں آپ کو میں بتانا چاہتی ہوں کہ یہ آپ کی ایسے میں اسکول سسٹم جو ہے یہ آپ کی کاپی ہے اور یہ آپ کا یہاں پہ یہ بک ہے ٹھیک ہے نا گیندا ٹھیک ہے دوسری جماعت کے لیے فوزیہ احسان فاروقی کس نے لکھا ہے فوزیہ احسان فاروقی نے یہ کتاب اور بکس جو ہے کتابیں اور تمام کتابیں اور بکس جو ہے آپ کو یہاں اسکول سے ملیں گے بچے آپ اپنے والدین کے ساتھ یہاں اسکول آ کے اپنے لیے بکس اور کاپیز وقت پر لے لے تاکہ آپ اپنی پڑھائی جو ہے وقت پر جاری رکھ سکے ٹھیک ہے تو چلے ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ ہم جس طرح پہلے میعاد اول میں پڑھتے تھے جو سلیبس ہم لکھواتے تھے کاپی میں بک میں جو سلیبس ہوتا تھا وہ ہم کیا کرتے تھے کاپی میں رائٹ کرتے تھے نا ہم کاپی میں وہ لکھتے تھے اسی طریقے سے ہم آپ کو پھر سے اسی طرح جو ٹاپکس ہیں وہ ہم نے کس میں لکھوانے ہیں آپ کو کاپی میں لکھوانے ہیں تو یہاں پہ ہے یہ آپ کی کاپی کاپی ہم نے کیسے پریپیئر کرنی ہے جس طرح ہم پہلے کرتے تھے یہ سب سے پہلے ہم کیا کرتے تھے کاپی میں اپنا نام لکھتے تھے آپ سب سے پہلے کاپی میں اپنا نام لکھیں گے پھر سیکشن لکھیں گے پھر جماعت لکھیں گے یعنی جماعت دوم آپ جماعت دوم کے بچے ہیں نا آپ جماعت دوم میں ہو گئے ہیں نا تو آپ یہاں پہ لکھیں گے جماعت دوم پھر یہاں کیا لکھیں گے سیکشن اورنج ریڈ بلو آپ جس سیکشن پہ ہیں وہ آپ نے یہاں پہ رائٹ کرنا ہے اور یہاں پہ کیا لکھنا ہے مضمون یعنی آپ کا مضمون کیا ہے اردو ادب یہاں پہ آپ نے لکھنا ہے اردو ادب سب سے پہلے نام پھر کیا ہے جماعت پھر کیا لکھنا ہے سیکشن پھر کیا ہے اردو ادب یعنی ہم نے اردو ادب پڑھنا ہے تو ہم کیا نام لکھیں گے یہاں پہ اردو ادب ہماری دو بکس کام ہوتے ہیں ایک گرامر کا کام ہوتا ہے ایک اردو ادب کا تو گرامر میں ہم نے گرامر کا کام کرنا ہوتا ہے اردو ادب میں ہم نے اردو ادب کا کام کرنا ہوتا ہے ٹھیک ہے تو اس لیے ہم یہاں پہ مینشن کریں گے اردو کے ساتھ اردو ادب اگر گرامر لکھیں گے تو اردو گرامر اب میں یہاں پہ آپ کو جو کروانا چاہتی ہوں وہ اردو ادب ہے تو ہم یہاں پہ اردو ادب لکھ کے پھر کیا کریں گے اس کا سب سے پہلے ہم کیا کرتے ہیں سلیبس ٹھیک ہے سلیبس ہم رائٹ کرتے ہیں تو سلیبس ہمارا کیا ہے اس سلیبس ہم اس طرح رائٹ کریں گے ٹھیک ہے یہ ہے ہمارا سلیبس میعاد اول مضمون اردو ادب جماعت دوم کیا ہے نمبر ایک ہے ہمارے پاس ٹاپک کیا ہے حمد پھر دوسرا کیا ہے مفرد اور مرکب حروف تہجی ٹھیک ہے پھر کیا ہے خوشی کا دن پھر نمبر چار ہے عین غین قاف گاف جیم میم کی کیا ہے اشکال پھر نمبر پانچ ہے اللہ کا گھر ٹھیک ہے پھر کیا ہے نمبر چھ قائد اعظم اور وقت کی پابندی پھر نمبر سات کیا ہے شان بیمار ہوا ٹھیک ہے پھر نمبر آٹھ ہے تیمرداری پھر نمبر نو کیا ہے تفہیم روشنی تو یہ ہے ہمارا سلیبس ٹھیک ہے ہم نے سلیبس اس طریقے سے اپنی کاپی میں لکھنا ہے ٹھیک ہے سب سے پہلے آپ کو میں کاپی کے بارے میں بتاؤں کہ کاپی میں ہم نے کیا کرنا ہے کاپی میں سب سے پہلے بچے آپ نے آن لائن وہ کرنا ہے مارجن لائن جو ہے ضرور ڈرا کرنی ہے اور اینڈنگ لائن کاپی کا خیال بہت رکھے جس طرح یہاں پہ یہ ریڈ لائن لگی ہوئی اسی طرح سائڈ پہ اتنا ہی فاصلہ رکھ کے آپ نے کیا کرنا ہے پینسل سے یہاں پہ آپ نے لائن ڈرا کرنی ہے ٹھیک ہے اس طریقے سے ٹھیک ہے تو آپ نے ایسے لائن لگانی ہے اور سب جب کاپی کا کام یعنی ہم کوئی ٹاپک کر لیتے ہیں کوئی کام کر لیتے ہیں تو اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے انڈیکس
इंडेक्स जो है जिस तरह हम पहले इंडेक्स लिखते थे उसी तरीके से आपने यहाँ पे इंडेक्स लिखना है। सबसे पहले डेट लिखनी है, फिर क्या लिखना है, टॉपिक, यानी जिस टॉपिक में हम काम कर रहे होते हैं। जिस तरह अब है इमला के अल्फाज, तो सबसे पहले सबक का नाम, फिर हमने क्या लिखना है, जिस तरह हम है तो हम हम लिख लेंगे, फिर लिखेंगे इमला के अल्फाज। और यहाँ पे टीचर का साइन, आपकी टीचर जो है साइन करेंगे, और यहाँ पे कौन, पेरेंट्स यानी आपके वालदेन का साइन होगा। ये है आज का कॉपी और बुक के बारे में इंट्रोडक्शन तारुफ। उम्मीद है आपको समझ आ चुकी होगी। ओके, नेक्स्ट वीडियो में फिर से मुलाकात होगी, ठीक है। उस वक्त तक अल्लाह हाफिज़।